السلام علیکم دوستو، بھارتی میڈیا پر ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا اور کرکٹر محمد شامی کی شادی کی خبریں گردش کرنے لگی ہیں۔ ان رپورٹس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ثانیہ مرزا اور محمد شامی رواں سال اگست میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائیں گے۔ بھارتی میڈیا پر ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا اور کرکٹر محمد شامی کی اس شادی کی افواہیں زیر گردش ہیں۔ سوشل میڈیا اور بھارتی میڈیا پر وائرل ہونے والی ثانیہ مرزا اور محمد شامی کی شادی کی خبر اب تک کسی جانب سے تصدیق یا تردید نہیں کی گئی۔ ثانیہ مرزا اور محمد شامی یا ان کے خاندان کی جانب سے شادی کی افواہوں پر اب تک کوئی رد عمل یا باضابطہ بیان نہیں دیا گیا۔ دوستوں، آپ کو مزید بتاتے چلیں، محمد شامی بھارتی فاسٹ بولر ہیں۔